एजाज भट्टी साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया, और वकील अंसारी साहब का भी बेहद शुक्रिया जिन्होंने ये मौका फराहम किया। डॉक्टर ताहिर शहीर ने प्रोफेसराना अंदाज में वो सारी बातें कर दी हैं जो कि इस मज़ाहिया मुशायरे के साथ लिंक थी। बहरहाल मैं अब चूँकि वादा किया हुआ है तो चंद चीज़ें अर्ज कर देता हूँ। वकील अंसारी साहब ने एक फिक्रा कहा था कि हमें ये देखना है कि शायरी में मज़ाहिया शायरी का क्या मकाम है। तो मैं अर्ज करता हूँ कि बज़ाहिर सतही बातें यानी बालाई की बातें हैं, वाह बज़ाहिर सतही बातें यानी बालाई की बातें हैं, हकीकत में मगर तहदार गहराई की की बातें बातें हैं। हैं, वाह बहुत अच्छे। अगर अगर एक कह कहे से एक पाव खून बढ़ता है, अगर एक कह कहे से एक पाव एक खून पाव बढ़ता खून है बढ़ता है। तो सीधी सीधी आसाबी तवानाई की बातें हैं। क्या बात, वाह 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 बहुत अता करती हैं ये शादाबियां अफसुर्दा चेहरों को, अता करती हैं ये शादाबियां अफसुर्दा चेहरों को, शफा की, तंदुरुस्ती की, मसीहाई की बातें हैं। वकील अंसारी साहब, ये आपके उस सवाल का थोड़ा सा जवाब था। एक जिक्र हुआ मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले कि संजीदगी, संजीदा शायरी और मज़ाहिया और संजीदगी और मज़ाह का, तो बुनियादी तौर पर मिजाह को हाई सीरियसनेस कहा जाता है। हाई सीरियसनेस, जहां संजीदगी की हदूद खत्म होती हैं वहां से मजाह की हदूद शुरू होती हैं। और फिर इसी तरह से जो आजकल जितने शायरी कर रहे हैं, ये एक तरह से ह्यूमर थेरापिस्ट हैं, ये बाकायदा एक डॉक्टर हैं, थेरापिस्ट हैं, जो ह्यूमर के जरिए एक ऐसी थेरापी करते हैं जिसके नतीजे में लोग अपने मसाइल कुछ देर के लिए जरूर भूल जाते हैं। तो मेरा उन्वान था मज़ाहिया शायरी माजी और हाल। तो सबसे पहले माजी में झांकते हैं, क्योंकि पास्ट इज हिस्ट्री, तो वो पूरी हिस्ट्री ही समझें कि मज़ाहिया शायरी की क्या है। आप सबके इल्म में है कि इसका आगाज़ जो है वो जाफ़र ज़टली से हम करते हैं, और जो फ़रख सैर ज़माने में था, और जो जिस शेर पर वो बिल आखिर कत्ल किया गया, और जिस उसे मैं शायरी का शहीद शायरी कहता हूँ जाफ़र ज़टली को, क्योंकि शायरी की वजह से ही वो तस्मा कशी का शिकार हुआ। जो शेर उसका था वो एक मदा का शेर था, कसीदे का शेर था, हुक्मरानों के कसीदे लिखने वालों का, उसकी उसने पैरोडी की थी। तो पैरोडी मज़ाह के इब्तिदा से ही इसमें शामिल है, और वो शेर बड़ा मशहूर है कि सिक्का जद बर गंदमो मोठो मटर, पादशाह तस्मा कश फर्रुख सयर। तो इस शेर पर उसके खिलाफ वो किया गया, और तस्मा कशी यानी तस्मा उस गले में डालकर उसको फारिग कर दिया गया। दूसरी तरफ ये कहा जाए कि बुनियादी तौर पर जो जाफ़र ज़टली था, चंद चीज़ें उसकी अच्छी भी हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर वो हिजब निगार था। बुनियादी तौर पर वो हिजब निगार था, और उबैद ज़ाकानी के शायद, क्योंकि फ़ारसी आमेज़ शायरी थी उस वक्त, तो वो उस हवाले से उसी तरह से लिखता था। हमारी जो इब्तिदा यानी समझिए मज़ाह की किसी सतह पे, तो वो हिजब निगारी से शुरू हुई। उसमें अमीर खुसरो की वो हिजब भी आ जाती है जो चम्मू साकन के नाम से उन्होंने लिखी। फिर और भी कुछ शायर आते हैं, फिर सौदा की हजवियात आ जाती हैं, जो कि सौदा ने घोड़े के बारे में जो हजब लिखी, मैं ये कहता हूँ अगर घोड़ा भी उसे सुन लेता तो अपनी नाताकती के बावजूद दुलत्तियां जरूर झाड़ता शायद। वाह वाह वाह। फिर मीर तकी मीर की हजब आ जाती है, जो जाहिर है कि घर की हजब लिखी और लिखी, लेकिन बुनियादी तौर पर हजब निगारी तंज से कहीं ज्यादा शदीद शदीद होती है, और इसके अंदर तासुब की कारफरमाई लाजमन होती है। खुशगवार तासुर नहीं होता, नफरत के जज्बे की तस्कीन का पहलू जरूर निकलता है आदमी के, कि वो जो लिख रहा है वो अपना गुस्सा जो है वहां निकाल लेता है। बकौल मोहम्मद हुसैन आज़ाद, हजब हमारी नज्म निगारी की एक खारदार शाख है, जिसके फल से फूल तक बेलुत्फी भरी पड़ी है, और अपनी जमीन और दहकान दोनों की कसाफत पर दलालत करती है।
کیا بات اس میں سودا سب سے زیادہ بدنام ہے. اس کے علاوہ بھی اور بہت سے لوگوں نے لکھی. مصفی اور انشا کی جو آپس میں چپکلش تھی اس میں حجبیں لکھی گئی. میر حسن نے لکھی. لیکن اب چلتے ہیں ہم آگے، کیونکہ یہ ماضی کا قصہ میں بیان کر رہا ہوں کہ کس طرح سے یہ مزاح تک، اکبر الہ-آبادی تک اور آگے ہم پہنچے. اور پھر باقاعدہ شگفتہ سی شاعری ہمیں وہ نظیر اکبر آبادی کے ہاں ملتی ہے، جس میں اب شگفتگی کا پہلو آ جاتا ہے. اور یہ ایک اہم موڑ ہے. 2-3 شعر آپ کو سناتا ہوں ان کے. دل خوشامد سے ہر ایک شخص کا کیا راضی ہے. خوشامد کے اوپر اتنے عمدہ اشعار ہیں ان کے. دل خوشامد سے ہر ایک شخص کا کیا راضی ہے، آدمی جن و پری بھوت بلا راضی ہے، بھائی فرزند بھی خوش باپ چچا راضی ہے، شاہ مسرور غنی شاہ و گدا راضی ہے، جو خوش آمد کرے خلق اس سے صدا راضی ہے. حد تو یہ ہے کہ خوش آمد سے خدا راضی. واہ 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 واہ. اب ذرا سا اس کو آگے بڑھاتے ہیں، 1877 کے قریب پہنچتے ہیں. تو طنز و مزاح کے حوالے سے اودھ پنچ کا اجرا جو ہے یہ ایک خاص مقام رکھتا ہے، کیونکہ بات یہ ہے کہ شاعر لکھے تو وہ دوسروں تک کیسے پہنچے. مزاح کی جو رفتار ہے آج تک کی، یہ اس میں یہ چیز بڑی اہمیت رکھتی ہے. تو جب یہ اکبر الہ-آبادی بھی اسی کے ذریعے سامنے آئے، یہ اودھ پنچ کے ذریعے، اور اسی میں پنڈت تربوت ناتھ ہجر آئے، اسی میں منشی سجاد آئے، اسی میں رتن ناتھ سرشار آئے اور بہت سے لوگ. تو اکبر الہ-آبادی کا جو دور ہے وہ 1846 سے 1921 تک بنتا ہے. بہت سے اشعار میرے دوست، میرے بھائی ڈاکٹر طاہر شعیر نے سنا دیے. ایک دو میں بھی سناؤں گا، کیونکہ معیاری طنز و مزاح جو ہے جس میں مقصدیت بھی ہو، فن بھی ہو اور طنز و مزاح کا ایک حسین امتزاج بھی ہو، وہ ہمیں اکبر الہ-آبادی کے ہاں ملتا ہے. اور ایک اور بات میں کر دوں، یہ واضح رہے کہ اکبر الہ-آبادی بنیادی طور پر ایک سنجیدہ شاعر تھے اور ان کا سنجیدہ کلام بے پناہ مقبول تھا. ایسے وقت میں انہوں نے ایک بالکل اس ادب کی جو شاہراہ جا رہی تھی اس میں سے ایک الگ سے سڑک نکالی اور راہیں تراشی، جو آج تک جو ہے ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. تو وہ لکھتے ہیں اکبر الہ-آبادی کہ اور یہ جو سنجیدہ شاعر کا مزاح کی طرف آنا ہے، اس میں انور مسعود صاحب بھی شامل ہیں، اس میں ضمیر جعفری صاحب بھی شامل ہیں، اس میں یہ آپ کا خادم بھی شامل ہے اور بہت سے اور لوگ شامل ہیں جو باقاعدہ سنجیدہ شاعر تھے اور اس طرف آئے. تو میں اکبر الہ-آبادی کا ایک شعر سنانا چاہتا ہوں. طفل سے بو آئے کیا ماں باپ کے اتوار کی. طفل سے بو آئے کیا ماں باپ کے اتوار کی، اور دودھ تو ڈبے کا ہے تعلیم ہے سرکار کی. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. اب اس شعر میں سے جو میں چیز نقطہ نکالتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں 1846 اور 1921 یہ 2 صدیاں بنتی ہیں، 20ویں صدی اور 19ویں صدی، جب انہوں نے یہ لکھا. اور اس وقت بھی ڈبے کا دودھ موجود تھا. پہلی بات تو یہ ثابت ہوتی ہے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ آج ہی ڈبے کا دودھ جو ہے بچوں کے، اور اس وقت بھی سرکاری اسکول موجود تھے. تو جو سرکاری اسکولوں کا حال اس وقت تھا وہ آج بھی وہی ہے، اور جو ڈبے کے دودھ کا حال تھا اس وقت وہ آج بھی وہی ہے. اور رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو خپتی. واہ واہ. تو اکبر کے بعد اب آتے ہیں یہ جو اکبر کے ہاں طنز کا پہلو زیادہ گہرا ہے اور مزاح کا لائٹ ہے. اس کے مزاح ان کے طنز کے نیچے زیریں لہر میں ہے، لیکن طنز جو ہے ان کا بہت قومی سطح کا بھی ہے اور معاشرتی سطح کا بھی ہے، سماجی سطح کا بھی ہے، ثقافتی سطح کا بھی. اکبر کے بعد خالص مزاحیہ شاعری میں ہمیں ظریف لکھنوی کا نام ملتا ہے. بڑا اہم نام ہے. وہ 1870 میں پیدا ہوئے، وہ بھی اودھ پنچ میں چھائے رہے، چھپتے رہے. ان کا ایک دیوان تھا، دیوانچی اس کا نام تھا، اور ان کے مجموعے کا نام جو تقریباً 1937 تک وہ اس میدان میں وہ خالص مزاح کے زمرے میں رہے. طنز ان کا دبا ہوا رہا.
اردو شاعری کے قدیم دور میں مزاح گوئی کا ایک رنگ ہمیں ریختی کی صورت میں بھی نظر آتا ہے، کیونکہ ریختی میں عورتوں کی زبان میں گفتگو کرنا، اوئی ہاں، یہ چیزیں، اس میں ایک ہمیں ہلکا سا پہلو مزاح کا یا شگفتگی کا نظر آتا ہے۔ اور اس سے قبل جو ایہام گوئی کی تحریک تھی، اس میں بھی ہمیں مزاح کا ایک پہلو ان معنوں میں نظر آتا ہے کہ اس میں نکتہ آرائی بہت کی گئی ہوتی تھی، اور لفظوں سے، جسے ہم لفظی بازی گری کہتے ہیں، لفظی ہیرا پھیری کہتے ہیں، اس کا استعمال بہت تھا، اور اسے ذہنی مشقت، یعنی ایک تو ادب ہے جو ہم تخلیق کرتے ہیں کہ کچھ آمد ہوتی ہے اور کچھ آورد ہوتی ہے، ایک جو لفظی بازی گری ہے اس میں ذہنی مشقت بہت ہوتی ہے، ایک ہی لفظ کو وہ دو معنوں میں لے آنا، یا ملتے جلتے الفاظ جو ہیں ان کو دو معنوں میں استعمال کرنا۔ تو یہ جو لفظی بازی گری تھی، اس میں انشا، رنگین اور بہت سے لوگوں نے کام دکھایا، اور بہت طویل فہرست ہے اس کی، مگر یہ ابھی مزاح کے حوالے سے اس کو میں ابھی تشکیلی دور قرار دیتا ہوں کہ اکبر الآبادی بھی تشریف لا چکے، ریختی کی تحریک کا اثر بھی آیا، ایہام گوئی نے بھی اس میں حصہ ڈالا، اور پھر آگے چلیں دیکھیں اکبر الآبادی کی عظمت اس سے کیا بیان کروں کہ خود علامہ اقبال اس سے متاثر رہے، اور علامہ اقبال نے مزاح لکھا، اور ان کا جو ظریفانہ کلام ہے علامہ اقبال کا، وہ الگ سے شائع ہوا ہے، وہ مجلس نے شائع کیا تھا، الگ سے شائع ہوا ہے، اور علامہ نے 14 چیزیں مزاح میں لکھی ہیں، جو مختصر نظمیں ہیں، قطعات ہیں یا چیزیں ہیں، 14 ان کی تعداد بنتی ہے۔ تو یہ اکبر الآبادی کا ایک، یعنی اس سطح پہ وہ مزاح کو لے گئے تھے کہ علامہ صاحب نے بھی لکھا۔ اور پھر اسی طرح غالب کے ہاں ہمیں حاضر جوابی جو ملتی ہے، اس کے اندر بھی ایک شگفتگی کا پہلو، یہ ساری چیزیں مل کر پھر اب مزاح کی طرف ہم آئیں گے کہ کس وقت یہ باقاعدہ تخلیق ہوتا ہے۔ تو غالب بھی جب کہتا ہے کہ وائز نہ خود پیو نہ کسی کو پلا سکو، کیا بات ہے تمہاری شراب طہور کی، یا یہ کہے کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق، آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا۔ تو پھر اس میں سے حاضر جوابی یہ بھی، اور بزلہ سنجی یہ بھی مزاح کے مختلف حربے ہیں۔ اب میں اسے کچھ آگے لے کر جاتا ہوں کہ یہاں میں کچھ شعر سنانا چاہتا ہوں جو نکتہ آرائی اور یہ جو لفظی بازی گری آپ کو لطف آئے گا، یہ کلاسیکل دور کے شعر ہیں۔ عاشق کو دیکھتے ہیں دوپٹے کو تان کے، عاشق کو دیکھتے ہیں دوپٹے کو تان کو، دیتے ہیں سب کو شربت دیدار چھان کے۔ واہ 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 واہ، اور اب یہ شعر دیکھیے، دو منفیوں کی ضرب سے یہ سائنٹیفک شعر ہے، میتھمیٹیکل شعر ہے کسی استاد کا، دو منفیوں کی ضرب سے بنتی ہے ایک جمع، دو منفیوں کی ضرب سے بنتی ہے ایک جمع، ظالم خدا کے واسطے کہہ دے نہیں نہیں۔ اور پھر ایک اور نکتہ آرائی جو بھی میں نے کہا، انشاءاللہ خان انشاء، سحر ایک ماش پھینکا، ماش کا دانہ، سحر ایک ماش پھینکا جو مجھے دکھا کہ ان نے، سحر ایک ماش پھینکا جو مجھے دکھا کہ ان نے، تو اشارہ میں نے تاڑا کہ ہے لفظ شام الٹا، شام اور ماش کے اس میں اس نے لیا۔ مومن خان مومن کا شعر دیکھیے، بنے کیوں کر کہ ہے سب کار الٹا، بنے کیوں کر کہ ہے سب کار الٹا، ہم الٹے بات الٹی یار الٹا۔ اس شعر میں جو نکتہ آرائی ہے وہ ہے کہ ان کے محبوب کا نام تھا مہتاب رائے، اور یہ بنے کیوں کر کہ ہے سب کار الٹا، ہم الٹے، ہم کو الٹائیں تو مہ بنتا ہے، بات کو الٹائیں تو تاب بنتا ہے، یار کو الٹائیں تو رائے، اس میں سے پورا مہتاب رائے نکلتا ہے، ہم الٹے بات الٹی یار الٹا۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ 20ویں صدی کے وسط تک جو ہے خالص طنزیہ و مزاحیہ شاعری کا دور جو ہے وہ اب شروع ہوتا ہے۔ اس دور میں بہت سے نام سامنے آتے ہیں، بہت سے مجموعے بھی چھپے، ان میں احمد پھپوندوی، آذر عسکری، بلبل کاشمیری، چونچال سیال کوٹی، حاجی لک لک، خضر تمیمی، خواجہ دل محمد، ڈاکٹر سمر ملتانی، یہ نام بہت سے ہیں۔ میں نے جو کتاب مرتب کی تھی گلہائے تبسم، اس میں تقریباً
जाफर जटली से लेकर आज तक 350 के करीब शुअरा थे जिनका कलाम मैंने इकट्ठा किया था। और ये जिनके नाम मैं ले रहा हूँ ये सारे साहिब दीवान शायर थे इसी गुज़श्ता सदी के वस्त के, और इन सब पर तकरीबन तकरीबन एमफिल और पीएचडी के मकाले लिखे जा चुके इस सतह के थे। लेकिन वही बात कि अभी वो दौर नहीं आया था अवध पंच के बाद कि ये लोग सामने आते। तो मैं अर्ज कर रहा था राजा मेहदी अली खान, रजा वाही नकवी, सुलेमान खतीब, सैयद मोहम्मद जाफरी, शौकत थानवी बहुत उम्दा शायरी की, शहबाज अमरोवी, जरीफ जबलपुरी, मजीद लाहौरी, राजा मेहदी अली खान, आशिक जलंधरी, आशिक मोहम्मद गौरी, अब्दुल बारी यासी, अल्लामा हुसैन मीर काश्मीरी, जिन्हें आप बहुत बड़े वो मजलिस अहरार के बहुत बड़े लीडर और बहुत बड़े मुकर्रर समझते हैं। क्या कमाल की उन्होंने नज़में लिखी। फुरकत काकोरी, काजी गुलाम मोहम्मद मकबूजा कश्मीर से थे, मिर्जा महमूद सरहदी, नज़ीर अहमद शेख सरफराज शाहिद ने उनका कलाम शाया किया और बेशुमार नाम है। तो अब मैं इनके कुछ अशार आपको सुनाता हूँ इस दौर के, और फिर हम आखिर में एंड पे ख़त्म कर देंगे। नज़ीर शेख का सुनिए। जहाँ भी पिलाओ भिगारा गया है, जमीन से फलक तक भपारा गया है, इसी गम में शैतान मारा गया है कि मोमिन पे ये क्या उतारा गया है। वाह वाह। और फिर एक आपने ताहिर साहब लफ्जों के हवाले से लिखा था, तो आज़र अस्करी क्या कमाल के शायर थे। जनूने सिहत लफ्जी न पूछो, जनूने सिहत लफ्जी न पूछो, खतीब शहर का झटका हुआ है, पड़े हैं कल से CMH में हजरत, गले में ऐन एक अटका हुआ है। ये मुख्तार आई भी ये करते थे। डॉक्टर समर मुल्तानी का शेर था, इधर सिट, और उस वक्त भी देखें अंग्रेजी के अल्फाज, अंग्रेजी सबसे पहले फारसी के अल्फाज जो हैं वो शामिल किए जाफर जटली ने, कश्ती जाफर जटली डुबकू डुबकू मेकुनत। फिर जो अकबर अलाहाबादी आए उन्होंने तो ये कहते हैं ना कि हिंदी फारसी और अंग्रेजी, फिर बाद में अब तो लोग मान गए कि अंग्रेजी भी शामिल करें, तो उन्होंने सबसे पहले और थर्ड फॉर्म में लिखा, कॉल फिट टेस्ट शायरी में शामिल किया, कॉल फिट भी नहीं, कॉल फिट टेस्ट। तो ये जब आ गई चीजें तो आज भी ये उसका शेर है समर मुल्तानी का, इधर सिट हेयर हो रही है, मुझे डोंट इंटरफेयर हो रही है। और सैयद मोहम्मद जाफरी हैं, और शौकत थानवी का मैं सुनाऊंगा, लोग उन्हें खालिस नसर का मजाहिया नसर निगार समझते हैं, उन्होंने शायरी भी कमाल की। फैमिली प्लानिंग पे उनकी नज्म है और एक बंद, ए मेरे बच्चे मेरे लख्ते जिगर पैदा ना हो, ऐ मेरे बच्चे मेरे लख्ते जिगर पैदा ना हो, याद रख पछताएगा तू मेरे घर पैदा ना हो, और तुझको पैदाइश का हक तो है मगर पैदा ना हो, मैं तेरा एहसान मानूंगा अगर पैदा ना हो, ऐ मेरे बच्चे मेरे लख्ते जिगर और फिर और बहुत से इनको मैं स्किप करता हूँ। और अब हम आ जाते हैं आखिर में, आखिरी मुख्तसर सा, इसके बाद जदीद तर दौर आता है जिसका जिक्र इन्होंने भी किया। अब जदीद तर दौर जो है ये 80 के बाद शुरू होता है और 85 के करीब इसमें मैं भी एंटर होता हूँ, बहुत लोग आते हैं और उसके बाद भी है। इसको हम शायरी का ज़र्री दौर कहते हैं, और शायरों की एक गैलेक्सी थी इस दौर में जो बाद तक चलती रही। इनमें से कुछ अभी भी मौजूद हैं लेकिन बहुत से अल्लाह को प्यारे हो गए। इसकी क्या वजह थी? ये अब वही बात आ जाती है अवध पंच की जो डॉक्टर शहीर ने भी बात की कि अवध पंच से शायर निकले, अकबर अलाहाबादी भी और रतन नाथ सरशार भी और दूसरे भी। अब ये जो दौर था इसमें पहली दफा मजाहिया शायरी वो रेडियोस के साथ जुड़ी और टेलीविजन के साथ जुड़ी। पाकिस्तान टेलीविजन पर पहला मुशायरा मजाहिया मुशायरा के नाम से 1987 में हुआ। उसमें अबीर अबू जरी भी, सैयद ज़मीर जाफरी भी, दिलावर फिगार भी, ज़ियाउल हक कासमी भी, इनायत अली खान भी, नेम एनीवन एट दैट टाइम 18 शायर। अच्छा, तो वो रिपीट भी हुआ, अनवर मसूद साहब, सरफराज शाह साहब, ये तो थे ही। वो जब रिपीट हुआ तो लोगों तक ये मैसेज बड़ी तेजी से पहुंचा। फिर क्या हुआ, फिर डॉक्टर अजहर जैदी ने जिंदा मजाहिया शायरों के जश्न दुबई में मनाने शुरू कर दिए।
اب مزاحیہ شاعری سیلولائٹ میڈیا کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے بھی، لیکن سیلولائٹ میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں پہنچنی شروع ہو گئی. پھر شاعر دنیا میں پہنچنے شروع ہو گئے کہ اظہر زیدی صاحب نے وہ جشن ضمیر جعفری کیا، جشن ساغر خیامی کیا، جشن انور مسعود کیا، اور بہت سے. اچھا، اس کے بعد پھر آگے چلتے جائیں، پھر برطانیہ میں صابر رضا آگے اور وکیل انصاری صاحب. آپ تو مجھے اسی طرح سے یاد آ رہے ہیں اس وقت کہ ہم امریکہ میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے کتنے مشاعرے کرائے اپنے کاروان کے ذریعے، اور کتنے لوگوں کو بالکل وہ جو بات انہوں نے کی کہ سنجیدہ اور مزاحیہ دونوں کو آپ نے اکٹھا کر کے. اور وہ تو پھر یہ ہوا کہ وہ میں پنجابی میں کہا کرتا ہوں کہ نا دے نال نامہ بھی شامل ہو گیا. یعنی وہ یہ ملفوف مشاعرے ہیں، شاعر لفافے والے شاعر ہیں، جیسے صحافی کچھ لفافے والے ہوتے ہیں. تو پھر یہ امریکہ کی سیر بھی، میں کہا کرتا ہوں کہ جو میرا پہلی شادی تھی وہ سنجیدہ شاعری کے ساتھ ہوئی تھی، پھر میری شادی عقد ثانی مزاحیہ شاعری کے ساتھ ہو گیا، اور پھر یہ مزاحیہ شاعری لاڈلی بیگم بن گئی، اور پھر میں دونوں کا لفظی خرچ اٹھاتا رہا. لیکن یہ مزاحیہ شاعری ہی تھی جو مجھے پوری دنیا میں لے کر گئی، جس نے میرے بہت سے اخراجات اٹھائے، جس نے مجھے پوری دنیا کی سیر کرائی. تو یہ جتنے نگار بیٹھے ہیں ہم ایڈمٹ کرتے ہیں اس بات کو کہ اس کی جو ورتھ ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میں نے کچھ نام لیے تھے، عطر شاہ خان جیدی کا رہ گیا، انور بریلوی، امیر الاسلام ہاشمی، یہ اس زرعی گلیکسی کے شاعر ہیں. عادل لکھنوی تھے انڈیا سے، ساغر قیامی اور پاپولر میرٹھی تو بیٹھے ہیں ابھی، اور پھر یہاں سے بھی بہت سے لوگ تھے. تو یہ جو اب تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو میں نے تحقیق کی ہے، میں نے مزاحیہ شاعری کا انسائکلوپیڈیا بھی مرتب کیا ہے جس میں مزاح کے موضوعوار انتخاب کیا ہے. تو تقریباً جب میں نے یہ 90 میں میری کتاب آئی تھی، 2009 میں آئی تھی، 2009 میں، تو اس وقت 350 شاعر تھے. اور اس کے بعد یہ جو دور ہے اس میں تو اور نئی نسل جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. پھر یہاں کے لکھنے والوں کے علاوہ بیرونی ممالک میں بھی مزاحیہ شاعری لکھنے والے شاعر موجود تھے. آپ کے امریکہ میں ہی ڈاکٹر جعفر رضوی، پھر اقبال شانہ، یہ فرت ندیم ہمایوں صاحب اب وہیں ہیں، فہیم جو ہے وہ وہاں مسقط میں، دبئی میں، نور عالم امروی آپ کے ہاں ہیں، عبدالشکور کریم ہے، ممتاز راہید، کمال اظہر، کچھ نام میں لے رہا ہوں نسیم سعد. کہ یہ پھر پوری دنیا کا ایک گلوبل جو ہے، یہ اس دور کے جو دو شعر، ایک شعر آپ کو سناتا ہوں کشن لال خنداں کا، بس یہ شاعری تو آپ کے ہاں پہنچی ہوئی ہے سب جگہ پہ. ضمیر جعفری صاحب کا آپ نے نام لیا تھا تو ایک شعر مجھے ان کا یاد آ گیا کہ نام اگر لکھو تو 6 سطروں میں نام آتا نہیں، نام اگر لکھو تو 6 سطروں میں نام آتا نہیں، اور کام اگر پوچھو تو کوئی خاص کام آتا نہیں. تو یہ اس طرح کی بنتی. اور کشن لال خنداں کا شعر یاد آ رہا ہے مجھے کہ خلق خدا کی خدمت خنداں کبھی نہ کرنا، خلق خدا کی خدمت خنداں کبھی نہ کرنا، جس کا گلا دباؤ آنکھیں نکالتا ہے. تو یہ نقطہ چل رہی تھی. اور اب آخر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ماضی بھی ہو گیا، حال بھی ہو گیا، مستقبل میں 2-4 فکرے کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو نئی نسل ہے یہ بہت اچھا لکھ رہی ہے، آگے جو لکھ رہے ہیں یہی ہمارا مستقبل ہے. یہ یہاں بھی بیٹھے ہیں، زاہد فخری صاحب یہ بیٹھے ہیں، طاہر شہیر صاحب ہیں، افضل پارس صاحب ہیں، میم شین عالم صاحب ہیں، پروفیسر عمران ظفر صاحب ہیں، سید سلمان گیلانی آج نہیں نظر آ رہے، عبدالحکیم ناصف ہیں، حسنین جلیسی ہیں، مظہر عباس رضوی ہیں، سعید اقبال سعدی ہیں، سلیم اختر، محمد عارف، ادریس قریشی، شہباز چوہان، انہیں سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ ٹی وی میں بھی آتے ہیں. اور یہ مزاحیہ شاعری کا مستقبل آج جو مزاحیہ شاعری لکھی جا رہی ہے، جو میں عرض کر رہا تھا کہ میں نے موضوع وار جو منتخب کیا تھا مزاحیہ شاعری کا انسائکلوپیڈیا، تو طاہر شہیر نے کچھ موضوعات کا ذکر کیا. میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں تقریباً 102 موضوعات ہیں جن پر مزاحیہ شاعروں نے طب آزمائی کی ہے. لوگ تو سمجھتے ہیں کہ صرف میاں بیوی رہ گئی ہے، میاں بیوی بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ، اور لیکن یہ ہے کہ تعلیم، ہسپتال، پولیس،
कौन सा शोबा ऐसा है जिस पर मज़ाह निगारों ने नहीं लिखा, और अब तो साइंटिफिक जो शोबे हैं इनके ऊपर भी लिखा जा रहा है। तो इस एतबार से मज़ाहिया शायरी का जो मुस्तकबिल है मेरे नज़दीक वो बहुत ताबनाक है, अच्छा है, और जो हम लोग जितने भी इस वक्त मौजूद हैं ये नए आने वालों को आगे लेकर चलते हैं। एक शेर सुनिए मज़ाह का, किसी का है कि दिन में सोता है और कहता है। ये अब तज़मीन देखिए, मैं ये कह रहा था कि नुक्ता आराई भी हो रही है, लफ्जी हेर फेर भी हो रहे हैं। आज के पेचीदा मुआशरे में जो उर्दू जिस सतह पे बुलंद हो चुका है, उर्दू अदब, मज़ाहिया अदब भी उसी तरह से अपनी बुलंदी की तरफ रवान हुआ है। दिन में सोता है और कहता है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। दिन में सोता है और कहता है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। और मैं तज़मीन के 3 शेर यहाँ आखिर में सुनाना चाहता हूँ। मियाँ बीवी का जिक्र आ गया कि लोग किस तरह से इसको, ये अल्लामा इकबाल और गालिब, इनकी तहरीफात भी बहुत हुई, तज़मीनात भी बहुत लिखी गई, और दूसरी तरफ वो भी एक मिसरे के साथ जोड़ा भी गया इनको कि अब मिर्ज़ा आसी अख्तर का शेर है कि बीवी के साथ साए की सूरत अटैच रहे। बीवी के साथ, ये आखिरी 3 है, इसके बाद मेरा बयान खत्म। आप सबका शुक्रिया। कि बीवी के साथ साए की सूरत अटैच रहे, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। नाशाद भी इसी मौजू को बयान करते, इसी मिसरे को लगाते हैं। इंडिया के शायर हैं, बेशक मियाँ के साथ रहे बीवी रात दिन, बेशक मियाँ के साथ रहे बीवी रात दिन, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। वाह वाह वाह। और फिर नियाज सवाती का जिक्र आपने किया तो वो भी बिल्कुल इसी मौजू को इस तरह से छेड़ते हैं, लाजिम है तेरे साथ रहे तेरी अहलिया, लेकिन कभी कभी इसे तो ये सोसाइटी और एक गैलेक्सी हमें आज के दौर में नजर आती है। और यहाँ मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि ये सब कुछ जो इतनी बड़ी गैलेक्सी हमें नजर आती है, इसमें मिजाहिया, इसमें 2 भाइयों का बहुत किरदार है। एक का नाम है अताउल हक कासमी और दूसरे का नाम है ज़ियाउल हक कासमी। ज़ियाउल हक कासमी खालिस मिजाहिया शायर, ऑर्गेनाइजर और मुशायरों के बानी, बहुत ज्यादा मुशायरे उन्होंने कराए और बहुत नए लोग इंट्रोड्यूस कराए। और अताउल हक कासमी मज़ाह निगार हैं, सबसे सीनियर कालम निगार हैं, लेकिन मज़ाह निगार हैं, लेकिन वो मज़ाहिया शायर नहीं हैं। लेकिन जितनी सबसे ज्यादा सरपरस्ती उन्होंने मज़ाहिया शायरी की, यानी दलाइल के जरिए, कॉलम के जरिए, रिकमेंडेशन के जरिए, वो इन दोनों का शुक्रिया हम सब पर, अनवर मसूद साहब समेत, सरफराज शाहिद समेत हम सब पर इन दोनों का शुक्रिया वाजिब बनता है कि अताउल हक कासमी साहब ने सबके लिख के और रिकमेंडेशंस करके, और जो पहला मज़ाहिया मुशायरा हुआ था 1987 में, जिसका मैं जिक्र अभी कर चुका हूँ कि जहाँ से ये टर्न हुआ मज़ाह के ज़र्री अहद का, उसमें 3-4 शायरों को जिन्हें मैं भी नहीं जानता था, वो अताउल हक कासमी साहब ने उनका नाम डलवाया और कहा कि आप इनको सुने। और वहीं को चढ़े, उनमें एक अबीर अबू जरी साहब थे जो पंजाबी के शायर थे, हमारे इल्म में नहीं था कि वो उर्दू लिखते हैं। उन्होंने खालिद मसूद साहब मुल्तान में थे, 1-2 चीजें लिखी थी वो, और 3-4 नाम थे जो उन्होंने, वहां से अब तक वो मज़ाह की सरपरस्ती कर रहे हैं। तो बस ये इतनी बात थी कि कहीं कोई सरपरस्ती करता है, कहीं अखबार, टीवी, रेडियो, और वकील अंसारी साहब आप जैसे ऑर्गेनाइजर और दीगर तमाम ऑर्गेनाइजर, तो ये सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा, चलता रहेगा। आप सबका बेहद शुक्रिया, आपने खामोशी से मुझे सुना। बहुत शुक्रिया। बहुत